बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने भी लोग बीमार हैं अल्लाह सबको तंदुरुस्ती से अता फ़रमाए। आज मैं बात करूंगा जी यूरन के हवाले से कि यूरन का कौन कौन सा कलर होता है और किस किस वजह से उसका कलर तब्दील होता है। इसके अलावा यूरन जो है उसका वज़न कितना होता है, इस हवाले से इंशाल्लाह हम बात करेंगे। और फिर यूरन के अंदर जो तलछट बैठ जाती है जिसको हम कहते हैं रसूब, वो किन किन अमराज में होती है, यानी गदलापन जो यूरन के अंदर आ जाते हैं। तो सबसे पहले देखें जी कि यूरन के आम तौर पर 5 कलर होते हैं, जो कि कुछ यूँ होते हैं: जर्द रंग, सुर्ख रंग, सब्ज़ रंग, स्याह रंग और सफ़ेद रंग। यानी जर्द, सुर्ख, सब्ज़, स्याह और सफ़ेद जो कलर्स हैं, इन रंगों में जो है वो पेशाब आ सकता है। तो सबसे पहले जो जर्द रंग है, अगर किसी के जिस्म में हरारत यानी सुफरा की ज़्यादती हो, या उसको पीला यरकान हो, या जिगर में बहुत हद तक गर्मी हो, सुफरा की वजह से बुखार का हो जाना, और गुर्दा और मसाना के अंदर पत्थरियों का होना, ये वो वजूहात हैं जिनकी वजह से यूरन का जो कलर है वो पीला यानी जर्द रंग का होता है। ये मर्द व ख़वातीन दोनों का हो सकता है, बच्चों का हो सकता है। जो मैंने आपको इमराज बताई हैं या फिर जो मिजाज बताया है यानी सुफरावी मिजाज, तो उन लोगों का जो है वो यूरन जर्द रंग का होता है। नंबर 2 पे है जी सुर्ख रंग। तो वो लोग जो उनको सुर्ख रंग का पेशाब आता है, या तो वो इमराज जिगर में मुब्तला होते हैं, यानी उनका जिगर जो है वो काफ़ी हद तक डैमेज हो चुका होता है। फालज की हालत में भी सुर्ख रंग का पेशाब आ सकता है। फिर जो कोलांज का मरज़ है उसमें भी सुर्ख रंग का पेशाब आता है। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर किसी का जिगर जो है वो डैमेज हो रहा है तो उसको सुर्ख रंग का पेशाब आएगा। बाकी कोलांज जो है वो तो आरसी मरज़ होता है, कुछ लम्हों के लिए या कुछ मिनटों के लिए। तो जो परमानेंटली प्रॉब्लम होता है सुर्ख रंग के पेशाब आने का, उसकी 2 वजूहात होती हैं। एक तो जिगर डैमेज हो रहा है, नकारा हो रहा है, और दूसरा ये वजह हो सकती है कि निज़ाम बौलिया के अंदर कोई ज़ख़म है जिसकी वजह से सुर्ख रंग जो है उसमें शामिल है। इसके बाद है जी स्याह रंग। तो स्याह रंग का जो पेशाब है, वो लोग जिनको तिली के अमराज हों, यानी इमराज तहाल, या फिर काला यरकान हो, या फिर रैम का कोई दमूवी मसला हो यानी खूनी मसला हो, तो उस वजह से काले रंग का जो है वो पेशाब आता है। तो सुदावियत की ज़्यादती की वजह से काले रंग का जो है वो पेशाब आ सकता है। यानी इमराज तहाल ये भी सुदा की ज़्यादती की वजह से होते हैं। जब जिस्म में सर्दी खुश्की ज़्यादा हो जाती है तो फिर आपको काले रंग का पेशाब आ सकता है। फिर इसके अलावा जी सफ़ेद रंग का पेशाब का आना, तो बलगम की ज़्यादती की वजह से, जिस्म में फास्फेट के बढ़ जाने की वजह से, पेशाब के अंदर पीप के शामिल होने की वजह से, और हज़म की कमज़ोरी की वजह से भी पेशाब सफ़ेद रंग का आता है। दोबारा नोट फरमा लें, गुद्दी पेशाब यानी गर्मी का पेशाब वो पेशाब होता है जो कि सुफरा की ज़्यादती की वजह से होता है, पीले यरकान की वजह से, और गुर्दा और मसाना में पथरी की वजह से। सुर्ख रंग का जो पेशाब है वो जिगर के डैमेज हो जाने की वजह से, या फिर निज़ाम बौलिया के अंदर कुछ ज़ख़म हो जाने की वजह से सुर्ख रंग का पेशाब आता है। अदरवाइज़ ये जो लोग कहते हैं उज़लाती मिजाज में, और फिर उसी को ही कह देते हैं जी सुदावी मराज हैं, तो लिहाजा उनमें सुर्ख रंग का पेशाब नहीं आता।
سرخ رنگ کا پیشاب تب آتا ہے جب جگر ڈیمیج ہو جائے یا پھر گردہ یا مثانہ یا کہیں پہ بھی کوئی زخم بن جائے تو پھر سرخ رنگ کا پیشاب آتا ہے، ادروائز سرخ رنگ کا پیشاب نہیں آتا۔ اس کے علاوہ جی سیاہ رنگ کا جو پیشاب ہے تو سیاہ رنگ کا پیشاب تب آئے گا جب تلی کا کوئی مسئلہ ہوگا، تحال کا کوئی مسئلہ ہوگا یا پھر کالا یرکان ہوگا یا پھر خواتین میں رحم کا کوئی مسئلہ ہوگا تو پھر آپ کو سیاہ رنگ کا جو ہے وہ پیشاب آ سکتا ہے۔ تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ یہ سوداوی علامت ہے، سودا کی ذاتی وجہ سے سیاہ رنگ کا پیشاب جو ہے وہ آ سکتا ہے۔ اس کے بعد ہے جی سفید رنگ کا پیشاب۔ تو سفید رنگ کا جو پیشاب ہے یہ بلغم کی زیادتی، فاسفیٹ کی زیادتی، پیپ کا بڑھ جانا نظام بولیہ کے اندر، ضعف ہضم کا ہونا، اس وجہ سے سفید رنگ کا جو ہے وہ پیشاب آیا کرتا ہے۔ تو لہذا یہاں پہ بالکل واضح ہے کہ سفید رنگ کا پیشاب، پیلے رنگ کا پیشاب اور سیاہ رنگ کا پیشاب اور سرخ رنگ کا پیشاب کب اور کیسے آتا ہے۔ اب آتے ہیں کہ مقدار، ایک تندرست جو مرد ہے یا پھر عورت ہے ان کے جو پیشاب کی جو مقدار ہے وہ 1200 سے 1500 سی سی تک ہوتی ہے۔ اس سے زیادہ پیشاب آنے کی وجہ یا تو پھر بلڈ پریشر ہو سکتا ہے، شوگر ہو سکتی ہے، دل کا جو ہے وہ سائز کا بڑھ جانا اس وجہ سے آ سکتا ہے، گردے کے مقام پر ورم یا سوزش کا ہونا اس وجہ سے پیشاب جو ہے وہ زیادہ آ سکتا ہے۔ اور اس کے الٹ یعنی پیشاب کا کم آنا، تو اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ بخار جو ہے، بخاروں میں عموماً پیشاب کم آیا کرتا ہے مقدار میں، دماغ میں اگر سوزش یا سوجن ہو اس کی وجہ سے بھی مقدار میں پیشاب کم آئے گا، ہیضے، اسہال اور الٹیاں وغیرہ اگر آ رہی ہیں تو پھر بھی پیشاب جو ہے وہ کم آئے گا، بلڈ پریشر کی کمی میں بھی بعض مریضوں کو جو ہے وہ پیشاب کم آتا ہے۔ تو یہ ہیں کچھ وجوہات کہ پیشاب اگر 1500 سی سی سے زیادہ آ رہا ہے تو پھر یا تو شوگر ہے یا پھر اختناق الرحم ہے خواتین کے اندر، مرد و خواتین میں دل کا بڑھ جانا ہے یا پھر گردے کا سوزشناک ہو جانا ہے، بلڈ پریشر کا بڑھ جانا ہے۔ یہ وہ وجوہات ہیں جن کو پیشاب بار بار اور زیادہ آتا ہے، مقدار میں زیادہ خارج ہوتا ہے۔ اور جن کو کم مقدار میں خارج ہوتا ہے ان میں بخار کا ہونا، دماغی سوزش، ہیضہ، اسہال کا ہونا، کثرت استفراغ، بلڈ پریشر کی کمی، یہ وہ وجوہات ہیں جن سے پیشاب کم آ سکتا ہے۔ تو یہ تو ہو گیا جی دو چیزیں، اور تیسری چیز آ جاتا ہے جی رسوب۔ رسوب کہتے ہیں کہ پیشاب کے اندر جو تلچھٹ بیٹھ جاتی ہے، جب آپ کسی برتن کے اندر پیشاب کو کر کے رکھ دیتے ہیں تو اس کے نیچے کچھ تہ دار مادے جم جاتے ہیں، تو وہ تہ دار مادے جو ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں اور ان کی وجہ کیا ہوتی ہے۔ سب سے پہلی جو ان کی وجہ ہے یہ ذہن میں بٹھا لیں کہ جب گردے کا فعل بگڑ جائے گا، جب گردے خراب ہو جائیں گے تو پھر پیشاب کے ساتھ جو ہے وہ تلچھٹ یا رسوب جو ہے وہ مل کر آئے گا، ادروائز پیشاب جو ہے وہ صاف ہوگا۔ تو اس سے کیا ہو سکتا ہے، بھورے رنگ کا رسوب یوریٹس کے اخراج کا ہمیں پتہ بتا رہا ہوتا ہے، اور سفید رنگ کا جو رسوب ہے وہ فاسفیٹ کا بتا رہا ہوتا ہے، اور جو سیاہ رنگ کا رسوب نیچے طے نشین ہو گیا ہے وہ آکزیلیٹ کو ظاہر کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ وہ تین چیزیں ہوتی ہیں جو کہ پیشاب کے اندر یوریٹس، فاسفیٹ اور آکزیلیٹ، یہ پیشاب کے اندر طے دار یا طے نشین ہو جاتے ہیں جس کو رسوب کہا جاتا ہے۔ تو یہ تو تھی وہ معلومات جو کہ 100% ٹریو، ایکوریٹ اور طب یونانی کے حوالے سے بھی اور طب نظریہ مفرد اعضاء کے حوالے سے بھی ہیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کرتے رہیں، اور اگر آپ کو اپنی پسند کی یا آپ کے کوئی مرض ہے یا آپ کسی چیز کے حوالے سے جاننا چاہ رہے ہیں تو وہ ویڈیوز چاہیے تو آپ مجھے کمنٹس کر کے بتا سکتے ہیں، اپنی جو ویڈیوز ہیں وہ بنوا سکتے ہیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔